دیکھیے آر ایس ایس ابھی تک پچھلے 90 سال ہو گئے ان کو ابھی تک کوئی انٹلیکچوئل آرٹسٹ کریٹو لوگ جو ہیں اس ملک کے وہ ان کے ساتھ کبھی کھڑے نہیں ہوئے. اور ابھی کیونکہ 4 سال میں ہر فرنٹ پہ بری طرح سے فیلئر ہو چکا ہے ان کا, ڈی مونیٹائزیشن اور جی ایس ٹی نے پوری اکانومی کی پیٹ توڑ دی ہے اور ملک میں حالات بہت برے ہیں, انہیں یہ بھی دکھائی دے رہا ہے کہ پیروں کے نیچے سے زمین کھسک رہی ہے, تو اب وہ دوبارہ ایک نریٹو کھڑا کرنا چاہتے ہیں. اس میں کئی طریقے ہیں, ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جو انہوں نے کیا کہ اربن نکسل آ رہے تھے مودی کو مارنے, جب تک یہ چیف منسٹر تھے 2004 سے 2010 تک لگاتار یہ ہوتا تھا, فلانا انکاؤنٹر ہو گیا وہ ہو گیا, ہر آدمی ان کو مارنے آ رہا ہوتا تھا, وہی تو ایک وہ نریٹو بنانے کی تیاری تو کوشش ہے, اور دوسری طرف ایک کوشش کر رہے ہیں کہ انٹلیکچوئل اپنے کو دکھانے کے لیے. اگر مودی کو کا اسٹیچر ان کو اور بڑا کرنا ہے تو تعریفیں کرنے والی کتابیں تو پروڈیوس کرنی پڑیں گی, لیکن میرا ماننا یہ ہے کہ یہ طریقہ جو ہے, یہ جو زمین پہ جو انہوں نے گنڈے چھوڑ دیے ہیں کہ جو مودی کو کچھ بولے گا تو اس کا سر پھوڑ دیں گے, یا جو بھی کوشچن کرے گا اس کو ہم دیش دروہی کہہ دیں گے, اس سے یہ بہتر طریقہ ہے.